بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا ہے الحمدللہ رب العالمین سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا الرحمن الرحیم بہت مہربان رحمت والا مالک یوم الدین روز جزا کا مالک إياك نعبد وإياك نستعين ہم تجھی کو پوجھیں اور تجھی سے مدد چاہیں اهدنا الصراط المستقيم ہم کو سیدھا راستہ چلا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا نہ ان کا جن پر غضب اور نہ بہکے ہوگا آمین ثم آمین